الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما رب زدني علما رب زدني علما. قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت.
وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة ولا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ہر قسم کی حمد و ثنا تعریفات تسبیحات تمجیدات اچھے اچھے کلمات و القابات اللہ احکم الحاکمین ارحم الراحمین مالک یوم الدین کے لیے ہے جو ساری کائنات کا اکیلا ہی پیدا کرنے والا اور اکیلا ہی اس کا نظام چلانے والا ہے اللہ کی حمد و ثنا کے بعد بے شمار انگن لا تعداد لا محدود درود و سلام ہوں میرے اور آپ کے پیارے آقا میرے اور آپ کے پیر و مرشد امام الانبیاء خاتم الانبیاء نبی الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم کی ذات اقدس و مقدس پر کہ جنہیں کائنات کے رب نے ساری کائنات سے اعلیٰ اولا بالا کامل مکمل اکمل حسین اور احسن بنا کر مبعوث فرمائے آج کے اس دور میں انسان مختلف بیماریوں کا شکار ہے کوئی جسمانی بیماری اور کوئی روحانی بیماری کے اندر مبتلا ہے بیماری کوئی بھی ہو کیسی بھی ہو ابراہیم علیہ السلام یہ سبق دے گئے کہ وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ جب میں بیمار ہوتا ہوں تو میرا اللہ مجھے شفا دیتا ہے ہر بیماری کی شفا ہر مرض کی شفا خالق کائنات مالک ارض و سما رب ذوالجلال کے پاس ہے لیکن حسد یہ بذات خود ایک بہت بڑی بیماری ہے اور حسد سے جو بیماری پھیل سکتی ہے یا جس کو پھیلانے کی کوشش کی جاتی ہے وہ جادو کی بیماری ہے دو طرح کے طبقات پائے جاتے ہیں ایک طبقہ وہ ہے جو سرے سے ہی اس کا انکار کر دیتا ہے کہ جادو کی کوئی حقیقت نہیں
جادو کوئی بیماری نہیں جادو ہو نہیں سکتا جادو کیا ہی نہیں جا سکتا اور دوسرا طبقہ کہ جس کے معمولی سی بیماری بھی آ جائے کاروباری پریشانی آ جائے موسمی اثرات کی وجہ سے طبیعت خراب ہو جائے تو فوراً اسے جادو کے ساتھ منسلک کر دیتے ہیں مارکیٹ کے اندر منڈی کے اندر کاروباری دنیا کے اندر اتار چڑھاؤ آ جاتا ہے جس طرح کے آج کل کے حالات بنے ہوئے ہیں اس کو کہہ دینا کہ یہ بندش ہو گئی موسمی تبدیلیوں کی وجہ سے اگر گھر کے سارے افراد بیمار ہو گئے کوئی نزلے میں کوئی زکام میں کوئی کھانسی میں کوئی بخار میں تو اگلے دن ہمارے پاس لوگ دوڑے ہوئے آتے ہیں کہ جی ہمارے تو سارے گھر کے افراد بستر پہ پڑ گئے یقیناً جادو ہو گیا اس مرض اور بیماری کا سرے سے انکار بھی نہیں ہونا چاہیے اور اتنی ضعیف الاعتقادی بھی نہیں ہونی چاہیے کہ تھوڑی سی پریشانی آئے حالات حاضرہ ہوں موسمی اثرات ہوں اور اس کو ضعیف الاعتقادی کے ساتھ جادو کے ساتھ جوڑ دیا جائے جس طرح دل کی بیماری ہے جگر کی بیماری ہے معدے کی بیماری ہے دوسری بیماریاں ہیں اسی طرح جادو بھی ایک بیماری ہے اور اس مرض کی تشخیص نہ خود کرنی چاہیے اور نہ اس مرض کی تشخیص کسی اناڑی بندے سے کروانی چاہیے آج کل کچھ لوگوں نے اس کو کاروبار بنا لیا لوگوں کی عوام کی ضعیف الاعتقادی دیکھتے ہوئے اللہ سے دوری دیکھتے ہوئے دین سے دوری دیکھتے ہوئے شریعت کو دیکھتے ہوئے انہوں نے فائدہ اٹھایا اور اس کو اپنے کاروبار کا رنگ دے دیا بندہ موسمی اثرات کی وجہ سے سارے گھر والے بیمار ہو جائیں تو ایسے کاروباری لوگ فوراً کہہ دیتے ہیں آپ کے تو سارے ٹبر پر جادو ہے بڑا سخت جادو ہے اور پھر ہماری معزز مائیں اور بہنیں ایسے انسان نما بھیڑیوں کے پاس جاتی ہیں جو مال بھی لوٹتے ہیں عزتیں بھی لوٹتے ہیں اس لیے کوئی بھی مرض ہو جب تک اس کی تشخیص نہیں ہو جاتی اس وقت تک اس کا علاج ممکن نہیں ہے کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جو معدے کے مریض ہیں جگر کے مریض ہیں ان کے اندر چڑچڑاپن آ جاتا ہے تیزابیت کی وجہ سے چڑچڑاپن غصہ وہ گھر کے اندر لڑتا ہے اپنی بیوی کے ساتھ ماں کے ساتھ بھائیوں کے ساتھ اب اس کے معدے کے اندر بیماری ہے جگر میں بیماری ہے معدے میں تیزابیت ہے تو ماں اس کی جاتی جاتی ہے ایسے فرضی عاملوں کے پاس لو جی میرا بیٹا تو جب سے اس کی شادی ہوئی ہے نا وہ لڑتا ہی رہتا ہے
ہر وقت لڑتا ہے میں کو بات کہہ دوں اس کے اندر غصہ آ جاتا ہے. بیوی کہتی ہے میں کو بات کہہ دوں تو اس کے اندر غصہ آ جاتا ہے. والدین کہتے ہیں ہمارے بچے ہیں جی چھوٹے چھوٹے ابھی کالج جا رہے ہیں اسکول جا رہے ہیں کوئی بات کر دیں غصہ آ جاتا ہے. کسی نے کچھ کر دیا کر دیا. خواب آیا تھا میں نے خواب میں دیکھا سانپ سانپ بچھو مردے قبریں. تو یاد رکھے جب میدا خراب ہوگا تیزابیت میدے کے اندر ہوگی پھر اس وقت خواب زیادہ آئے گا اور میدے کی خرابی کی وجہ سے آنے والے خواب خواہ اس کے اندر آپ قبریں دیکھیں سانپ دیکھیں بچھو دیکھیں چاہے مکہ اور مدینہ دیکھیں اس کی کوئی تعبیر نہیں ہے. میدے کا علاج کرائے بندہ جگر کی گرمی دور کرے. ایسے ہی بعض نوجوان ہمارے پاس آتے ہیں ان کی مائیں آتی ہیں یا ان کی بیوی آتی ہیں یہ غصہ بڑا کرتا ہے چڑچڑا پانا اس کے اندر. تو جب دیکھا جاتا ہے خون کی کمی کی وجہ سے یہ بھی یاد رکھیں جس انسان کے اندر خون کی کمی ہوگی اس کے اندر جذباتیت زیادہ ہوگی غصہ زیادہ آئے گا تحمل نہیں ہوگا برداشت نہیں ہوگی. تو یہ وہ بیماریاں یہ وہ عناصر خون کی کمی ہے معدے میں تیزابیت ہے جگر میں گرمی ہے یہ بیماریاں انسان کو چڑچڑا بنا دیتی ہیں سستی کا شکار کاہلی کا شکار اٹھنے کو دل نہیں کرتا کام پہ جانے کو دل نہیں کرتا اور گھر والے سمجھتے ہیں جادو ہو گیا جادو. حالانکہ اس میں کوئی شک نہیں کہ جادو ایک حقیقت ہے جادو ہوتا ہے ہو سکتا ہے اور ہوا ہے. جس طرح کے اللہ کے پاک پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دشمنان اسلام نے آپ کے دشمنوں نے آپ کو دعوت دین سے ہٹانے کے لیے رستے سے ہٹانے کے لیے آپ کے مشن کو روکنے کے لیے مختلف حربے آزمائے آپ پر حملہ کیے آپ کو زہر دیا گیا آپ کے اوپر جنگیں مسلط کی گئیں. اسی طرح یہود مدینہ نے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو آپ کے دعوتی مشن سے روکنے کے لیے آپ کا سفلی عملیات کروائے اور کیسے کروائے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 کے اندر رب ذوالجلال ارشاد فرماتے ہیں وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ انہوں نے اتباع کی پیروی کی مدینہ کے یہودیوں نے اپنے آباء و اجداد کی جو وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں کیا کرتے تھے شیاطین کی پیروی. سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں یہ لوگ شیاطین کی پیروی کرتے شیاطین کی اتباع کرتے اور رب ذوالجلال نے ان الفاظ کے اندر بتایا کہ یہ پیروی اپنے آبا و اجداد کی کر رہے ہیں اور ان کے آبا و اجداد کے کام کیا تھے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ سُلَيْمَانَ. سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں وہ شیاطین کی پیروی کرتے ہیں اور انہوں نے اپنے آبا و اجداد کی پیروی کی ان کے نقش قدم پر چلے. یہ یہود مدینہ کم ظرف اور بے فیض لوگ جنہوں نے پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ حربہ بھی آزمایا. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 60 سال تھی
اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو مدینہ پاک میں تشریف لائے، ساتواں سال تھا کہ زریق قبیلے کا ایک شخص جس کا نام تھا لبید بن عاصم، اس کو یہودیوں کے سرداروں نے، یہودی رؤسا نے اس بات پر اکسایا کہ عبداللہ کے لخت جگر آمینہ کے لال جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادو کے ذریعے راستے سے ہٹایا جائے، آپ کے مشن کو روکا جائے، آپ کی دعوت کو ناکام بنایا جائے، اور پھر اس عمل کے ذریعے معاذ اللہ آپ کو اس دنیا سے رخصت کیا جائے. یہ ناپاک سازش کی گئی. وہ پھر ایک ماہر جادوگر تھا، اس نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آنا جانا شروع کر دیا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے حسن خلق کی وجہ سے، اپنے دعوتی مشن کی وجہ سے اسے نہیں روکا، وہ آپ کے پاس آنے جانے لگا، آپ کے حالات و واقعات کو دیکھنے لگا، ان سے آگاہی حاصل کرنے لگا. وہ منافق یہودی تھا. پھر اس کے بعد اس نے ایک لڑکے کے ذریعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بال اور آقا علیہ السلام کی وہ کنگھی مبارک جس سے آپ اپنے بالوں میں کنگھی کیا کرتے تھے وہ حاصل کی، اور اس پر اس نے جادو کیا. جو بال گرتے تھے کنگھی کرتے وقت، وہ بال اور کنگھی منگوائی، اس پر جادو کیا، اور اپنی خواتین کے ذریعے اس جادو کے سارے پروسیس کو اس نے مکمل کیا. پھر انہی خواتین کے ذریعے اسے ایک کنویں میں جا کر کے دفن کروا دیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا روایت کرتی ہے کہ زریق قبیلے کے ایک شخص لبید بن عاصم نے آقا علیہ السلام کی ذات پر جادو کیا. اس کا اثر صرف اتنا ہوا کہ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم یہ خیال کرنے لگے کہ شاید میں نے یہ کام کر لیا ہے، حالانکہ وہ کام آپ نے نہیں کیا ہوتا. خصوصی طور پر آقا علیہ السلام یہ خیال فرماتے کہ میں اپنی زوجہ محترمہ کے پاس گیا ہوں، لیکن حقیقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زوجہ محترمہ کے پاس نہیں گئے ہوتے. پھر جب یہ مرض بڑھنے لگی، پھر آقا علیہ السلام نے اللہ کے حضور شفا یابی کے لیے درخواست دائر کرائی، مسلسل دعا کرنے لگے شفا کے لیے، اس لیے کہ آدم علیہ السلام سے لے کر جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنے نبی آئے، رسول آئے، پیغمبر آئے، سب کا عقیدہ یہی تھا کہ شفا دینے والا صرف اللہ ہے، بیماریوں کا علاج کرنے والا صرف اللہ ہے، مشکلیں حل کرنے والا صرف اللہ ہے، پریشانیاں دور کرنے والا صرف اللہ ہے، تنگیاں دور کرنے والا صرف اللہ ہے، مسائل کو حل کرنے والا صرف اللہ ہے، رزق عطا کرنے والا اللہ ہے، صحت عطا کرنے والا صرف اللہ ہے، تندرستی کا مالک صرف اللہ ہے. یہی سبق آمینہ کے لال نے دیا اپنے رب سے دعا کی، اللہ مجھے اس بیماری سے شفا عطا فرما. آقا علیہ السلام نے مسلسل دعا کی شفا یابی کے لیے، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہے کہ ایک دن آقا علیہ السلام یہ دعا کرتے کرتے سو گئے. میرے حجرے کے اندر رات کے پچھلے پہر آقا علیہ السلام کی آنکھ کھلی. فرمایا، عائشہ، میں کئی دنوں سے جو اپنے رب سے بات کر رہا تھا، سوال کر رہا تھا، میں اپنے رب سے پوچھ رہا تھا، آج اللہ نے مجھ کو میری بات کا جواب دے دیا.
حضرت عائشہ عرض کرتی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول کیا ہوا؟ آپ نے فرمایا کہ میں سویا ہوا تھا حالت خواب میں، نبی کا خواب بھی وہی ہوتا ہے، نبی کا خواب سچا ہوتا ہے، نبی خواب دن کو دیکھے تب بھی سچا، نبی خواب جاگتے دیکھے، نبی خواب سوتے ہوئے رات کے وقت دیکھے تب بھی سچا، نبی کا دن کو خواب بھی سچا، نبی کا رات کا خواب بھی سچا، نبی جب بھی خواب دیکھے وہ اللہ کی طرف سے وہی ہوتا ہے۔ اور آقا فرماتے ہیں میں نے حالت خواب میں دیکھا، میں لیٹا ہوا ہوں، دو فرشتے انسانی شکل میں میرے پاس ہیں، ایک فرشتہ میرے سر کی طرف بیٹھ گیا، ایک فرشتہ میرے پاؤں کی طرف بیٹھ گیا۔ سر کی طرف بیٹھنے والے فرشتے میکائیل تھے اور پاؤں کی طرف بیٹھنے والے فرشتے جبرائیل تھے۔ میکائیل سوال کرتے ہیں ان صاحب کو کیا ہوا؟ جبرائیل جواب دیتے ہیں ان پر جادو ہوا۔ پھر وہ فرشتہ سوال کرتا ہے کہ یہ جادو کس نے کیا؟ دوسرا فرشتہ جواب دیتا ہے زریق قبیلے کے لبید بن عاصم نے ان صاحب پر جادو کیا ہے۔ پھر وہ سوال کرتا ہے یہ جادو کس چیز پر کیا گیا؟ تو جواب ملتا ہے کہ ان کے بالوں اور ان کی کنگھی پر جادو کیا گیا، اس کو گرہ لگا کر دفن کر دیا گیا۔ پھر فرشتہ سوال کرتا ہے وہ جادو کہاں ہے، کہاں رکھا گیا، کہاں چھپایا گیا؟ تو جبریل امین جواب دیتے ہیں کہ زروان نامی مدینہ طیبہ سے باہر ایک کنواں ہے، اس کنویں کے اندر اس جادو کو رکھا گیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی نماز ادا کرتے ہیں، فجر کے بعد آپ نے حکم دیا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کو، حضرت جبیر رضی اللہ تعالی عنہ کو، حضرت قیس رضی اللہ تعالی عنہ کو کہ فلاں جگہ پر زروان نامی کنواں ہے، وہاں پر جاؤ، کنویں میں اترو، جو چیز ملے اس کو نکال کے باہر لے آؤ۔ صحابہ کرام روانہ ہو گئے، وہاں پہنچے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود تشریف لے گئے پھر وہاں پر۔ اور جب پیارے آقا علیہ السلام والسلام تشریف لے گئے، ایک صحابی کنویں میں اترے تو اس کنویں سے ایک گتھلی نکالی، اس گتھلی کے اندر موم کا مجسمہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بنایا گیا، اور اس مجسمے میں سوئیاں چبھوئی ہوئی، اور پھر کمان کی تانت لے کر اس پہ گرے لگائی گئی، آپ کے بالوں پر گرے لگائی گئی۔ یہ سارا کچھ باہر نکالا، آسمان سے جبریل امین آ گئے۔ اللہ کے رسول ان گروں کو کھولے، یہ 11 گرے ہیں، فلک اور ناس کی ایک ایک پر آیت پڑھتے جائیں، ایک گرہ کو کھولتے جائیں۔ آقا علیہ السلام ایک آیت پڑھتے ایک گرہ کھولتے، ایک آیت پڑھتے ایک گرہ کھولتے، سوئی نکالتے۔ جب سوئی مجسمے سے نکالی جاتی، آقا علیہ السلام کو معمولی سی تکلیف بھی ہوتی، سوئی کے نکالنے کی تکلیف بھی ہوتی، لیکن پھر جب ساری سوئیاں نکل گئی، ساری گرہیں کھل گئی، آقا علیہ السلام کا جسم مبارک اس طرح ہو گیا جیسے زنجیروں سے کسی کو آزاد کر دیا۔ آپ کی طبیعت حشاش بشاش ہو گئی، اللہ نے آپ کو صحت اور تندرستی عطا فرمائی، اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ یہی سوال کرتی ہیں آقا علیہ السلام جب گھر تشریف لائے کہ اللہ کے رسول وہ جادو کس طرح کا تھا، کہاں تھا؟ آقا علیہ السلام نے فرمایا میرے رب نے مجھے خواب کے اندر یہی کنواں دکھایا تھا، یہی کنواں مہندی کے عرق کا رنگین رنگ تھا، اور وہاں کھجوروں کے درختوں کے سرے شیاطین کے سر ہو جاتے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں، عرض کرتی ہیں اللہ کے رسول لبید بن عاصم کو سبق سکھایا جائے، اس کا کیا کیا؟ آپ نے فرمایا میرے اللہ نے مجھے شفا عطا کر دی، میرے اللہ نے مجھے صحت دے دی، تندرستی دے دی، اس کو کچھ نہیں کہیں گے، اور ہم اس شرارت کو عام بھی نہیں کریں گے۔
لوگوں کے اندر اس بات کو نہیں پھیلایا جائے تاکہ خوف نہ پھیلایا جائے, خوف کی کیفیت نہ ہو, ڈر کی کیفیت پیدا نہ کی جائے کہ اللہ کے رسول پہ جادو ہو گیا, اس کو پھیلایا نہیں جائے گا. اور لبید بن عاصم کو کچھ نہیں کہا جائے گا, مرنے کے بعد اللہ اسے انتہائی سخت عذاب کے اندر مبتلا کرے گا. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کا معاملہ اللہ کے سپرد کر دیا کہ اللہ اس کو انتہائی سخت عذاب دے گا. اب جو منکرین حدیث ہیں ان کو بات چاہیے, وہ اس حدیث کو لے کر, اس روایت کو لے کر تمام احادیث کی صحت سے نقد کرتے ہیں. اور پھر اللہ کے جو دشمنان رسول ہیں, جو آقا علیہ السلام کے دشمن ہیں, آپ کے مخالف ہیں, آپ کے پیغام کے, آپ کی دعوت کے, آپ کے مشن کے جو دشمن ہیں, وہ اللہ کے رسول کی ذات کو حد پہ تنقید بناتے ہیں کہ جی آپ پر جادو ہو گیا, معاذ اللہ آپ بھولنے لگے, استغفر اللہ معاذ اللہ کے کیا جادو آپ کی ذات سے بڑھ گیا. اس طرح کی باتیں کر کے عام مسلمانوں کو گمراہ کیا جاتا ہے کہ شاید جادو کا حملہ ہوا, جادو آپ پر ہو گیا, جادو اثر انداز ہو گیا. ان باتوں سے مسلمانوں کے اندر ایک عجیب سی کیفیت اور سراسمیگی پیدا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. حالانکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام انسان تھے, بشر تھے, اور بقاعدہ بشریت اور انسان آپ کو مختلف بیماریاں لاحق ہوئیں. آپ کے سر میں درد بھی ہوا, آپ کو بخار بھی ہوا, آپ پر بیماری کا آنا یہ بشریت کی دلیل ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم انسان اور بشر تھے. لیکن اس جادو سے کار نبوت کے اندر رکاوٹ نہیں آئی. اللہ کے رسول پر ہونے والے اس جادو سے دعوت دین کے اندر رکاوٹ نہیں آئی, اشاعت اسلام کے اندر دعوت نہیں آئی, اس جادو کے اللہ کے رسول کے مشن کے اندر دعوت نہیں آئی, اور نہ ہی اس جادو سے کوئی وحی کا مقام اور حیثیت جو ہے وہ متاثر ہوتا. وحی کا مقام, وحی کی حیثیت, وحی کا کام, وہ بھی متاثر نہیں ہوا. اور پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ سارے کام بیماری کے دوران اسی طرح انجام دیتے رہے جس طرح آپ دوسرے کام انجام دیتے ہیں. کسی ایک روایت کے اندر بھی نہیں ہے کہ اس جادو کی وجہ سے نبوی امور کے اندر رکاوٹ آئی ہو, اس جادو کی وجہ سے اللہ کے رسول نے کوئی ایسا حکم صادر فرما دیا ہو جو شریعت کے اور دین کے منافع. کوئی ایسی روایت, کوئی ایسا واقعہ, کوئی ایسی چیز کہیں سے نہیں ملتی. آپ کی روحانیت کے اندر, آپ کی عبادت کے اندر, آپ کی ریاضت کے اندر کوئی کبھی واقعہ نہیں ہوئی. اور پھر یہ بات یاد رکھیں, اس بیماری کے دوران اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی نماز نہیں چھوٹی, آپ نے کوئی نماز نہیں چھوڑی, نہ ہی آپ کی تلاوت قرآن کے اندر کوئی کمی واقعہ ہوئی, اور نہ ہی اس بیماری کے دوران کوئی خطبات جمعہ کے اندر آپ کو لایا. بیماری آئی ہے لیکن اس جادو کی وجہ سے اللہ کے رسول کی کوئی نماز نہیں چھوٹی, خطبات جمعہ کے اندر تعطل نہیں آیا, قرآن پاک کی تلاوت نہیں چھوٹی. پھر دوسری بات کہ آپ ایک انسان ہیں, آپ بشر ہیں, اور بدقاعدہ بشریت آپ زخمی بھی ہوئے, آپ بیمار بھی ہوئے, آپ کے دندان مبارک شہید بھی ہوئے, اور احد کے میدان میں آپ زخمی ہو کے نڈھال ہو کے گر پڑے, پھر طائف کے میدان میں سر سے لے کر پاؤں تک آپ کے جسم میں اطہر لہو لہو اور خون آلودہ ہے, آپ کے جوتے مبارک آپ کے خون سے بھر کے, یہ ایک انسان کے طور پر سارے حالات, سارے واقعات پیش آتے رہے, تو اس جادو کا ہو جانا اور جادو کا اللہ کے رسول پر اثر انداز ہونا یہ آپ کے بدقاعدہ بشریت اور انسانیت. اور پھر یہ ایک بیماری ہے. آقا علیہ السلام کامل بن کے آئے, مکمل بن کے آئے, اکمل بن کے آئے. آقا علیہ السلام
اس دنیا کے سب سے بڑے طبیب اور حکیم بن کر آئے. آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے مختلف بیماریوں کا علاج بتایا، مختلف بیماریوں کا نسخہ بتایا، مختلف بیماریوں کا حل بتایا. اور اس یہ بھی ایک بیماری جب اللہ کے رسول پر آئی، پھر رب نے اپنے محبوب کی امت کو آپ کے علاج سے دنیا کے لیے سبق بنا دیا. آپ پر بیماری آئی، اللہ نے علاج بتایا، اور پھر اس علاج کو امت تک آپ نے پہنچایا. آنے والی قیامت تک کے لیے آپ کی امت کو رب نے جادو کی شر سے محفوظ کر دیا، جادو کی بیماری سے اللہ نے محفوظ کر دیا. جادو ہوتا ہے، امت پر بھی ہوتا ہے، ہو سکتا ہے، لیکن اس کا حل بتا دیا، اس کی تدبیر بنا دی، بتا دی، اور اس بیماری کا علاج بتا دیا. اور پھر یہ بات یاد رکھی جائے کہ اللہ کے رسول پر ہونے والا یہ جادو ایک محدود نوعیت کا، محدود اثر ہوا اللہ کے رسول پر، کہ دنیا کے کاموں میں لگتا کہ میں نے یہ کام کر لیا ہے، حالانکہ وہ کام نہیں کیا ہوتا. یا پھر اپنی ازواج کے پاس، زوجہ محترمہ کے پاس جانے کا آپ کو خیال ہوتا کہ میں اپنی زوجہ کے پاس گیا ہوں، لیکن حقیقت کے اندر آپ نہیں گئے ہوئے. تو یہ ایک محدود اثر تھا، اس نے آپ کی ساری زندگی کو، آپ کے سارے معاملات کو، آپ کے سارے معاملات کو متاثر نہیں کیا. اور پھر آپ نے لبید بن عاصم کی سرزنش بھی نہیں کی، اس کا معاملہ اللہ پہ چھوڑ کے کہا میرا رب اس کو عذاب کے اندر مبتلا کرے گا. اور پھر یہ بات بھی یاد رکھیں، جو ناقد ہے، تنقید کرتے ہیں اللہ کے رسول کی ذات پر یا احادیث پر، جو منکرین حدیث ہیں یا جو اسلام کے دشمن ہیں، جو فتنہ پھیلاتے ہیں، ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اس حدیث کے راوی کہتے ہیں بڑے بڑے سکہ راوی، معتبر صحابی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس واقعہ کو بیان کیا، حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس حدیث کو بیان کیا، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نے اس روایت کو بیان کیا. اور صرف یہ ہی نہیں، بلکہ وہ سکہ محدثین، انہوں نے اپنی کتابوں کے اندر لکھا، بخاری شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے، مسلم شریف کے اندر یہ حدیث موجود ہے، اسی طرح نسائی کے اندر، ابن ماجہ کے اندر، مسند احمد کے اندر، مصنف ابن ابی شیبہ کے اندر، مصنف عبد الرزاق کے اندر، ابن مردویہ کے اندر اس کو لکھا گیا، اس کو بیان کیا گیا. اور پھر طبرانی نے بیان کیا، طبقات ابن صاحب نے بیان کیا، اور حمیدی نے بیان کیا، اس کو امام بہکی نے بیان کیا. یہ سارے علماء، یہ سارے محدث اتنے تبکر کے ساتھ اس روایت کو بیان کرتے ہیں، اس حدیث کو بیان کرتے ہیں، اس واقعہ کو بیان کرتے ہیں کہ یہ حدیث تواتر کی حد تک پہنچ جاتی ہے. یہ واقعہ تواتر کی حد تک سمجھا جاتا ہے، اتنا زیادہ اس کو راویوں نے اور صحابہ کرام نے اور محدثین نے اس کو بیان کیا. اور پھر یہ یاد رکھیں، قرون اولا کے زمانے میں جو لوگ بیان کرتے تھے، حدیث بیان کرتے تھے، وہ حقائق کو چھپاتے نہیں تھے، وہ حقائق کو چھپاتے نہیں تھے، انہوں نے حقائق بیان کیا. اور یہی وجہ ہے کہ وہ راویان حدیث، وہ صحابہ، وہ تابعی، وہ تبع تابعین، اور پھر یہ آئمہ محدثین، جن تک یہ واقعہ پہنچا کسی نے بھی اس واقعہ کو چھپایا نہیں. اور پھر اللہ کے رسول کی ذات پر اعتراض کرنے والے، اسلام پر، اسلام کی تعلیمات پر، وہ یہ بات دیکھیں کہ رسول پر جادو ہو جانا، نبی پر جادو ہو جانا، پیغمبر پر جادو ہو جانا کوئی نئی بات نہیں، کوئی نئی بات نہیں. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ قرآن نے بیان کیا، سورہ طہٰ کے اندر اللہ کہتا ہے سحروا اعین الناس، ایک لوگ نہیں، دس نہیں، سینکڑوں نہیں، بہت بڑا مجمع، جادوگروں نے ان کی نظروں پہ جادو کر دیا. اور بہت بڑا مجمع سمجھتا ہے جادوگروں کی رسیوں کو کہ یہ رسیاں نہیں، سانپ ہیں. اٹھائیے اللہ کا قرآن، کھولیے سورہ طہٰ،
رب ذوالجلال نے سارا واقعہ بیان کیا. فائدہ حبالهم وعصيهم. اللہ کہتا ہے کہ ان کی وہ جرسیاں تھیں ان کو وہی سمجھ لیں گے کہ شاید یہ سانپ ہے اور حرکت کر رہا ہے. فاوجس من نفسه خیفہ خیفہ موسیٰ اور ان رسیوں کو جو رسیاں تھیں جادو کی وجہ سے سانپ سمجھتے ہوئے حضرت موسیٰ علیہ السلام بھی ڈر گئے. تو رب نے کیا کہا؟ قل لا تخف. اللہ نے کہا موسیٰ ڈر نہیں انک انت الاعلی. اس جادو سے ان رسیوں سے اس سے ڈر رہا ہے تو بہت اعلی ہے. ڈر نہیں. والکی ما فی یمینی پھینک جو تیرے ہاتھ میں ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ہاتھ میں اسا تھا لاٹھی تھی انہوں نے میدان کے اندر پھینکا بہت بڑا وہ اژدہا بنا اور ان رسیوں کو نکل گیا جن کو لوگ سانپ سمجھتے تھے. یہ معجزہ تھا حضرت موسیٰ علیہ السلام کا جادو نہیں تھا. جادوگروں کا جادو تھا جس کو قرآن نے کہا سحروا اعین الناس. تو یہ جادو کا ہو جانا یہ قرآن بیان کرتا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کیا سمجھا تھا؟ ان کی آنکھوں کو کیا ہوا تھا؟ اور یہی بات اللہ کہتے ہیں کہ جو مدینہ کے یہودی یہ اتنے کم ظرف انسان تھے وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ عَلَىٰ مُلْكِ سُلَيْمَانِ وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانِ وَلَاكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا. یہ یہود مدینہ نے اتباع کی پیروی کی حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت کے اپنے اباؤ اجداد کی ان کی پیروی کی. وہ کیا کرتے تھے؟ وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُو الشَّيَاطِينُ. حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت میں وہ شیاطین کی پیروی کرتے تھے. جو شیاطین پڑھتے جو ان کو بتاتے جو ان کو سکھاتے. حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور میں شیاطین آسمان کی طرف جاتے. مفسرین نے لکھا ہے کہ وہ آسمان پر فرشتوں کی باتیں سنتے پتہ چل جاتا کوئی واقعہ کب رونما ہوگا کوئی واقعہ کہاں پر رونما ہوگا بارش کب ہوگی. آج وہ شیاطین زمین پر آتے جو ان کے متعلقہ شیاطین کے کاہن ہوتے ان کو وہ باتیں بتا دیتے پھر کاہن آگے دنیا کو بتاتے بارش فلاں وقت ہوگی فلاں وقت فلاں واقعہ ہوگا فلاں جگہ پر فلاں واقعہ ہوگا اور پھر اس اپنی شیاطین کے ذریعے لوگوں کو گمراہ کیا جاتا لوگوں کے اندر یہ بات پھیلائی جاتی کہ ہم علم غیب جانتے ہیں اور استغفر اللہ معاذ اللہ لوگوں کو اللہ کی ذات سے دور کرنے کی کوشش کی جاتی ہے. حضرت سلیمان علیہ السلام نے وہ سارے کاہن ان کی تحریریں جنات کی رائے اور شیاطین کی باتیں جو لوگوں نے لکھی ہوئی تھی تحریر کی ہوئی تھی ان سب کو منگوایا ایک صندوق کے اندر بند کیا اور اس صندوق کو حضرت سلیمان علیہ السلام نے اپنی کرسی کے نیچے دفن کر لیا. جب تک حضرت سلیمان علیہ السلام زندہ رہے اس وقت تک اس تحریروں تک اور ان تجاویز تک کوئی شک نہیں پہنچا. آپ کی وفات کے بعد وہ اوراق نکالے اس کاغذ کے ٹکڑے نکلے تو استغفر اللہ معاذ اللہ یہ الزام لگا دیا گیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام جو ہواؤں پہ حکومت کرتے تھے جو جنات پہ حکومت کرتے تھے جو دوسرے جانوروں پہ حکومت کرتے تھے وہ اس جادو کی وجہ سے کرتے تھے جو جادو کی تحریریں آراء تجاویز اور یہ عبارتیں ان کی کرسی کے نیچے سے نکلی. اللہ نے کہا وما کفر سلیمان. سلیمان علیہ السلام کفر نہیں کرتے تھے ولیکن الشیاطین کفروا. جو شیاطین تھے وہ کفر کیا کرتے تھے. رب ذوالجلال نے یہاں پر جادو کو کفر کے طور پر اس کا نام استعمال کیا اس کا ذکر کفر کے طور پر کیا کہ جو شیاطین تھے جو ان کے پیروکار تھے شیاطین کے ماننے والے کاہن تھے جو وہ نجومی تھے جو وہ جادوگر تھے وہ کفر کیا کرتے تھے. سلیمان علیہ السلام کفر نہیں کیا کرتے تھے. وَيُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ اور وہ لوگوں کو جادو سکھایا کرتے. وَمَا أُنزِلَ عَلَى الْمَلَكَيْنِ بِبَابِلَ هَارُوتَ وَمَارُوتَ. پھر اللہ نے
سلیمان علیہ السلام کے اس دنیا سے چلے جانے کے ایک عرصے کے بعد آسمان سے دو فرشتوں کو نازل کیا، انسانی شکل میں نازل کیا، ایک فرشتے کا نام ہاروت تھا، دوسرے فرشتے کا نام ماروت تھا. وہ درویش بن کے، فقیر بن کے اس شہر کے اندر جس کو بابل کہا جاتا تھا، ببابل ہاروت و ماروت، اس بابل شہر کے اندر اللہ نے ان کو اتارا لوگوں کے امتحان کے لیے، لوگوں کی آزمائش کے لیے کہ کون کون سے لوگ ہیں جو اس فتنے کے اندر مبتلا ہوتے ہیں، اور کون کون سے لوگ ہیں جو حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے جادوگروں اور ان جادوگروں کے جادووں کو بھول چکے ہیں. یہ بابل شہر جس کو آج کوفہ کہا جاتا ہے، یہ وہ سرزمین تھی، یہاں پر اللہ نے ان کو اتارا. اور پھر وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَ إِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. لوگ ان کے پاس جادو سیکھنے کے لیے آتے ہیں، ہمیں جادو سکھاؤ، وہ ان کو واضح طور پر کہتے ہیں یہ نہ سیکھو یہ فتنہ ہے، یہ نہ سیکھو یہ تو آزمائش ہے تمہاری، یہ نہ سیکھو. فلا تکفر، کفر نہ کرو، کافر نہ ہو جانا، یہ کفر ہے، کہیں اس میں نہ پڑ جانا. لیکن فَيَتَعَلَّمُونَ فَيُعَلِّمُونَ مِنْهُمَا وہ فَيُعَلِّمُونَ مِنْهَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. وہ سیکھتے کیا کہ کسی کی بیوی کو اس کے خاوند سے کیسے مترفق کیا جا سکتا ہے. جادو معاشرے کی اکثریت یہ سیکھتی اور پھر یہ جادو کرتی کہ کسی کی بیوی کو اس کے خامن سے لڑایا جائے، کسی کی بیوی کو اس کے خامن سے مترفر کیا جائے، اور اس کی توجہ اپنی طرف کی جائے اور اس کو اپنے سے متاثر کیا جائے. معاشرے کی وہ بستی دیکھیے، معاشرے کی وہ ضلالت دیکھیے، کتنا گرا ہوا معاشرہ تھا جب دوسروں کی خواتین، دوسروں کی عورتوں، دوسروں کی بہو بیٹیوں پر نظر رکھنے والا وہ معاشرہ، اور پھر جادو کے ذریعے ان کو توڑا جاتا. لیکن وہ فرشتے واضح طور پر کہتے، ان کو بتاتے کہ کوئی بھی نقصان اللہ کے حکم کے بغیر نہیں ہو سکتا. وَيَتَعَلَّمُونَ مَا يَذُرُّهُمْ وَلَا يَنفَعُهُمْ اللہ کے سوا نہ کوئی نفع دے سکتا ہے، نہ کوئی نقصان دے سکتا ہے. اللہ نے ان کو اتارا، اور رب العزت نے اپنے قرآن کے اندر ان کی ان باتوں کا ذکر کیا، ہاروت اور ماروت کا ذکر کیا، وہ جو لوگوں کو سکھانے کے لیے فتنے کے طور پر، آزمائش کے طور پر اللہ نے ان کو نازل کیا تھا، اللہ نے وہ ساری بات اپنے قرآن کے اندر بیان کر دیا. اب مسئلہ یہ ہے کہ یہ جادو ہے کیا، سحر کی اقسام کون کون سی ہے. میں نے شروع میں اندر کے اندر بتایا، اس کو آپ دوبارہ یہ ریکارڈ ہو رہا ہے اس کو سنیں، لیکن وقت نہیں ہے کہ اس کو رپیٹ کیا جائے، بعد میں آنے والے حضرات کو پتہ نہیں ہے کہ ابتدا کے اندر ابتدائی گفتگو کی گئی وہ کیا ہے، وہی بنیاد ہے، وہی آج کے خطبے کا ایک نتیجہ اور ماخذ اور ماحصل ہے. شہر کی مختلف اقسام ہے، شہر محبت ہے، کسی کو جادو کے ذریعے اپنی محبت کے اندر گرفتار کرنا سحر تخیل ہے، انسان کو وہم ہو جانا، وسوسے کی بیماری لگ جانا سحر جنون ہے، کہ انسان جو ہے وہ حواس باختہ ہو جائے. پھر اسی طرح سحر سستی اور کاہلی کا جادو ہے، انسان سست ہو جائے، کاہل ہو جائے، اس کو کام کرنے کو جی نہ کرے، اٹھنے کو جی نہ کرے. اسی طرح پھر سحر ہواطف ہے، اس کے اندر خوف کا مسلط ہو جانا اور خواب کے اندر اس کو بری بری چیزوں کا نظر آنا، یہ سحر ہواطف ہے. اسی طرح پھر سحر امراض ہے، اس جادو کے ذریعے مختلف بیماریاں لاحق ہوتی ہیں، مرگی لاحق ہوتی ہے، دورے پڑنے شروع ہو جاتے ہیں. پھر اسی طرح سحر استحاضہ ہے، عورتوں کی بیماریاں اس جادو کے ذریعے پیدا کی جاتی ہے، عورتوں کے امراض کے اندر ان کے حیض کے اندر اضافہ ہوتا ہے اور اس کے اندر بندش ہوتی ہے. اسی طرح پھر سحر بندش ہے، رکاوٹ ہے، صحت کے اندر رکاوٹ ہے، کاروبار کے اندر رکاوٹ ہے. اور پھر سحر تفریق ہے، جو الگ کیا جاتا ہے، جدا کیا جاتا ہے میاں اور بیوی کو. یہی وہ سحر تفریق تھا
جو ہاروت اور ماروت سے وہ قوم سیکھنے کے لیے آتی اور یہ میاں اور بیوی کو ایک دوسرے سے جدا کرنے کا عمل میاں اور بیوی کو ایک دوسرے سے لڑانے کا عمل میاں اور بیوی کو ایک دوسرے سے الگ کرنے کا عمل اتنا غلیظ عمل ہے کہ شیطان کسی بھی گناہی سے کسی بھی گناہ سے اتنا خوش نہیں ہوتا جتنا میاں اور بیوی کو لڑا کے خوش ہوتا ہے۔ مسلم شریف کے اندر روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عصر کے بعد رب ذوالجلال اپنا عرش تخت پر اللہ کا عرش ہے اللہ کا عرش تخت پر ہے لیکن عصر کے بعد شیطان بھی اپنا عرش اپنا تخت پانی پر لگاتا ہے پانی پر اپنا تخت لگاتا ہے اللہ کے مقابلے میں اور پھر اس کے جتنے حواری جس کے اس نے شیاطین جتنے اس کے چیلے جو اس نے چھوڑے ہیں لوگوں کے اندر گناہ پھیلانے کے لیے بدی اور بدکاری کو پھیلانے کے لیے سارے اکٹھے ہوتے ہیں ساری اپنی کارگزاری سناتے ہیں سارے اپنے کام بتاتے ہیں ایک کہتا ہے میں نے آج اتنے قتل کروا دیے شیطان اس کو شاباش دیتا ہے ایک کہتا ہے آج میں نے اتنے لوگوں کو رشوت بلا دی شیطان خوش ہوتا ہے اس کو شاباش دیتا ہے کہ ایک کہتا ہے جی میں نے آج اتنے زنا کروائے شیطان خوش ہوتا ہے کہتا ہے اتنے لوگوں کو شراب پہ لگا دیا اتنے لوگوں کو جوئے پہ لگا دیا شیطان سب کو شاباش دیتا ہے خوش ہوتا ہے لیکن اس کا ایک چیلا آتا ہے کہتا ہے کہ آج میں نے میاں اور بیوی کو لڑا دیا میاں اور بیوی کے اندر تفریق ڈلوا دی میاں اور بیوی کے اندر جدائی ڈلوا دی شیطان اپنے تخت سے اٹھ کے کھڑا ہوتا ہے سینے سے لگاتا ہے ماتھے پہ بوسا دیتا ہے مونکا کرتا ہے کہتا ہے جو کام تو کر کے آیا یہ جتنے بھی کام کر کے آیا یہ تیرے کام کے برابر نہیں کر رہی سب سے زیادہ خوشی شیطان کو میاں اور بیوی کے لڑانے میں ہوتی ہے میاں اور بیوی کی تفریق میں میاں اور بیوی کی جدائی میں کہ جس سے پھر آگے بہت ساری بیماریاں بہت ساری برائیاں پھیلتی ہیں تو یہ اس کا علاج وقت بہت کم ہے مختصر عرض کروں گا کہ اپنے گھر کے ماحول کو دینی کیا جائے آپ کے گھر کے اندر فحاشی کے آلات ہیں ان کو بند کیا جائے اپنے گھر کو پاک اور صاف رکھا جائے جس کے گھر کے اندر جادو کے اثرات ہوں وہ اپنے گھر میں گھر کے سارے کونوں میں صبح اور شام بلند آواز سے اذان دے اس لیے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جہاں اذان دی جاتی ہے وہاں پر شیطان ٹھکانہ نہیں کر سکتا شیطان وہاں سے بھاگ جاتا اور جو مریض ہے جس پر جادو ہوا وہ شخص ہر وقت باوضو رہنے کی کوشش کرے باوضو رہنے سے شیاطین کے حملے کم ہوتے ہیں باوجود رہنے سے وسوسے کم آتے ہیں خیال کم آتے ہیں گناہ کی طرف انسان کم جاتا ہے برائی کی طرف کم جاتا ہے انسان کوشش کرے کہ وہ باوجود رہے اور کثرت کے ساتھ لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم پڑھا جائے کثرت کے ساتھ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم اس کو پڑھا جائے تین مرتبہ صبح تین مرتبہ شام کو بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم اعوذ بکلمات اللہ التامات کلھا من شر ما خلق صبح و شام پڑھ لینے والے پر یہ اللہ کے رسول کا فرمان اللہ کے فضل و کرم سے اس پر جادو نہیں ہو سکتا اس پر جن نہیں آتے پھر اسی طرح گھر کے اندر سورہ بقرہ کی تلاوت کو لگایا جائے سورہ بقرہ کی تلاوت کو سنا جائے اور یہ کچھ آیات ہیں جو میں بتانے لگا ہوں جو جادو کا مریض ہے سحر کا مریض ہے یہ کم از کم دن کے اندر صبح و شام ایک ایک مرتبہ پڑھ لے سورہ فاتحہ کی تلاوت کرے سورہ بقرہ کی پہلی پانچ آیات کی تلاوت کرے پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 102 اور 103 کی تلاوت کرے اسی طرح پھر سورہ بقرہ کی آیت نمبر 163 اور 201 کی تلاوت کرے سورہ بقرہ کی آیت نمبر 225 سے لے کر 227 تک تلاوت کرے پھر دو سورہ بقرہ کی آیت نمبر 284 85 اور 286 کی تلاوت کرے سورہ آل عمران کی جو ہے وہ پہلی دو آیات اور پھر 18 اور سے لے کر 27 تک جو آیات ہیں وہ صبح و شام تلاوت کرے پھر اسی طرح سورہ آراف کی آیات ہیں 54, 55 اور 56 پھر 117 اور 122 پھر سورہ یونس کی آیت نمبر 81 کو تلاوت کرے سورہ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 111 کو تلاوت کرے سورہ طہٰ کی آیت 69 اور 70 کو تلاوت کرے سورہ انبیاء کی آیت نمبر 69 اور 70 کو تلاوت کرے سورۃ المؤمنون کی آیت نمبر 115 سے 118 تک تلاوت کرے سورہ النمل کی آیت نمبر 30 اور 31 کو تلاوت کرے سورہ صافات کی پہلی 11 آیات کو روزانہ تلاوت کرے
سورہ احقاف کی 29 اور 30 آیت کو تلاوت کریں، سورہ رحمان کی 30 سے لے کر 36 تک کی آیات کو تلاوت کریں، سورہ حشر کی 22 سے 24 تک کی آیات، سورہ ملک ملک کی پہلی 4 آیات، اور پھر سورہ قلم کی 51 اور 52 آیات، سورہ جن کی پہلی 3 آیات، اور اسی طرح پھر سورہ علم نشرہ، اور چاروں کل صبح و شام تلاوت کریں. اللہ پاک اس مرض سے بھی بچائے گا، اس بیماری سے بچائے گا، ہر آفت سے، ہر مصیبت سے اللہ بچائے گا، اور جتنی بھی جسمانی اور بیماری روحانی تکالیف ہیں اللہ سب سے شفا عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ.